رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن يا الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار وقال النبي صلى الله عليه وسلم الهجرة ما كان الهجرة يهدم ما كان قبله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم معزز السامعين الكرام آج ذی الحجہ کی 28ویں تاریخ ہے کل سے یا پھر پرسو سے محرم الحرام کے مہینے کا آغاز ہو جائے گا اور ساتھ ہی ساتھ اسلامی سال نیا اسلامی سال کا آغاز بھی ہو جائے جیسے اردو کی جو تاریخ ہوتی ہے ہم جو تاریخ اعتبار سے کام کرتے ہیں وہ دو تاریخیں ہوا کرتی ہیں ایک قمری تاریخ ہوتی ہے جس کو انگریزی کہا ایک شمسی تاریخ ہوتی ہے جس کو انگریزی کہا جاتا ہے انگریزی تاریخ اور ایک قمری تاریخ ہوتی ہے جس کو چاند کی تاریخ کہا جاتا ہے جس کو اسلامی تاریخ کہا جاتا ہے اسلامی کیلنڈر کی شرعی حیثیت کیا ہوتی ہے اور جو ہم سن ہجری لکھتے ہیں اور اسلامی تاریخ کا آغاز کب سے ہوا ہے اور جب اب کل سے نیا اسلامی سال شروع ہو رہا ہے تو اس کی کیا شرعی حیثیت ہوتی ہے یہ باتیں آپ حضرات کے سامنے آج کے جمعہ میں ذکر کی جائیں گی انشاءاللہ یاد رکھیے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر 80 سے زائد مقامات پر چاند اور سورج دن اور رات کا تذکرہ فرمایا کہ اللہ نے چاند کو کیوں پیدا فرمایا سورج کو کیوں بنایا رات کیوں آتی ہے دن کیوں آتا ہے اس کا مقصد کیا ہے اللہ رب العزت نے بہت جگہ ذکر فرمایا عام طور پر ہمارے معاشرے میں انگریزی تاریخ کے مہینے انگریزی تاریخ کے دن ہمارے بچوں کو یاد رہتے ہیں لیکن اسلامی تاریخ کے دن اسلامی تاریخ کا مہینہ کے کون سے مہینے کا کیا نام ہے ہم میں سے بہت سے افراد کو اسلامی اعتبار سے جو 12 مہینے ہوتے ہیں اور اس کے جو 12 نام ہوتے ہیں وہ بھی یاد نہیں ہوتے عام طور پر مسلمانوں کو ایک ہی مہینے کا نام یاد رہتا ہے اور وہ رمضان مبارک بس اس کے علاوہ اسلامی تاریخ کے جتنے بھی مہینے کے نام ہوتے ہیں وہ امت مسلمہ کو یاد نہیں رہتے اور نہ ہی اکثر و بیشتر مسلمانوں کو اردو تاریخ یاد رہتی ہے حالانکہ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرف القرآن کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ اردو تاریخ کا یاد رکھنا پورے شہر میں سے کم چند افراد کو یاد رکھنا ضروری ہوتا ہے ان کے لیے فرض کفایہ ہوتا ہے جیسے نماز جنازہ پڑھنا اگر کسی محلے میں ایک افراد کا انتقال ہو جائے اگر کوئی بھی نماز جنازہ نہ پڑھے تو تمام کے تمام لوگ گناہگار ہوتے اسی طرح
اگر پورے محلے میں ایک شخص بھی آج کیا اردو تاریخ اسلامی تاریخ یاد نہیں رکھتا ہے تو تمام کا تمام محلہ گناہگار ہوتا ہے۔ اسلامی تاریخ کا یاد رکھنا فرض کفایہ ہے، جیسے نماز جنازہ پڑھنا فرض کفایہ ہے۔ تو جب اسلام جو انگریزی سال ہوتا ہے اس کا آغاز جنوری سے ہوتا ہے، اور جو اسلامی سال ہوتا ہے اس کا آغاز محرم الحرام سے ہوتا ہے، یعنی کل سے اسلامی سال کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ لیکن جب انگریزی سال شروع ہوتا ہے تو بہت سے لوگ خوشیاں مناتے ہیں اور ہر جائز و ناجائز کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کو اس کی مبارکباد دیتے ہیں۔ لیکن جب اسلامی سال شروع ہوتا ہے تو بہت سے لوگوں کو پتا بھی نہیں چلتا ہے کہ اب یہاں سے اسلامی سال شروع ہو رہا ہے۔ اور یاد رکھیے، اللہ نے جو اسلامی سال ہمارا شروع کیا ہے، اس کے انتہا میں بھی اس کے ابتدا میں بھی اللہ رب العزت نے بڑی عبرتیں رکھی ہے، اور مسلمانوں کو یہ حکم دیا ہے کہ دیکھو جس اسلامی سال کا، جن محلوں سے تم آغاز کرتے ہو انتہا کرتے ہو، آپ اس کے ابتدا کو دیکھو انتہا کو دیکھو، اللہ نے تمہارے لیے اس میں بڑی عبرتیں رکھی ہے۔ فرمایا کہ محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوتا ہے، اس محرم الحرام کے مہینے میں اللہ رب العزت نے نواس رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہادت دی۔ کربلا کے میدان میں اللہ رب العزت نے ایک جنگ عظیم کروائی اور فرمایا کہ اسلامی سال کا آغاز یہی سے ہوتا ہے، کہ ایک شہادت سے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے، اور پھر فرمایا کہ جب انتہا ہوتی ہے تو اس کو بھی دیکھو کہ اللہ رب العزت نے اسلام سال کی انتہا کہاں کی۔ فرمایا کہ ہم ذوالحجہ کے مہینے سے گزرتے ہیں، ذوالحجہ کا مہینہ آخری مہینہ ہوتا ہے، اللہ رب العزت نے اس کے اندر قربانی رکھی، اور فرمایا کہ اگر کوئی انسان اس دنیا کے اندر پیدا ہوتا ہے اور اللہ اس کو جوانی اور بڑھاپے کے دور سے گزارتے ہوئے اللہ اس کو موت دیتا ہے، تو یاد رکھو اے مسلمان، اس کو اپنی زندگی کی ابتدا اور انتہا شہادت اور قربانی کے اوپر گزارنا پڑے گا۔ جیسے اسلامی سال گزرتا ہے کہ اس کی ابتدا شہادت سے ہوتی ہے، اس کی انتہا قربانی پر ہوتی ہے، تو فرمایا کہ اگر اسلام پر رہنا ہے، اسلام کے اوپر رہ کر زندگی گزارنا ہے، تو انسان کو قربانیوں سے گزارنا پڑے گا۔ کوئی انسان یہ چاہے کہ میں پیدا ہو جاؤں مسلمان بن کر زندگی گزاروں اور میرے اوپر آلات نہ آئے، میرے اوپر قربانی کا جذبہ نہ آئے، اللہ مجھ سے کوئی چیز چھینے نہیں، اللہ مجھے کبھی مصیبت اور رنج میں مبتلا نہ کرے، تو فرمایا کہ اس کے لیے نادر ہے، شاز ہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے کہ انسان مسلمان بن کے زندگی گزارے اور اللہ اس پر تکالیف والی جو ہے زمانے کو اللہ اس پر نہ گزارے۔ اللہ نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ اب اسلامی سال جو گزر رہا ہے، ہم اس کو کہتے ہیں ہجری سال۔ ہجری سال اس کو کیوں کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس کا آغاز ہجرت سے فرمایا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ ہمارے اسلامی کام جتنے بھی ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام کام اسلامی تاریخ چاند کی تاریخ سے ہوتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ جب رمضان کا مہینہ آ جائے تو چاند دیکھ کر تم روزہ رکھو، چاند دیکھ کر تم افطار کرو، عید الفطر منانا ہے، جب تک چاند نظر نہیں آئیں گا تم عید الفطر نہیں منا سکتے، عید الاضحیٰ کرنا ہے، قربانی کرنا ہے، فرمایا کہ جب تک چاند نظر نہ آ جائیں گا اس کے اعتبار سے آپ کو قربانی کرنا پڑیں گے۔ انسان زکات دیتا ہے، اسلامی تاریخ کے اعتبار سے سال گزر جائے تو فرمایا کہ اس کے اوپر زکات فرض ہو جاتی ہے۔ بچہ 15 سال کا اسلامی تاریخ کے اعتبار سے بالغ ہو جائے، جب اسلامی اعتبار سے اس کو 15 سال مکمل ہو جائے، اب اس کے اوپر اسلام کے احکامات نافذ ہو جائے، وہ امامت کر سکتا ہے، نماز پڑھ سکتا ہے، اور تمام بالغیت کے احکام اس کے اوپر نافذ ہو جاتے ہیں۔ اگر کسی عورت کو طلاق ہو جائے تو پھر فرمایا کہ اب اسلامی اعتبار سے، اسلامی مہینے سے اس کو عدت گزارنا پڑے گی۔ الغرض اللہ رب العزت نے جتنے بھی شریعت کے احکام ہیں، جتنے بھی شریعت کے مسائل ہیں، چاہے وہ روزہ ہو، زکات ہو، قربانی ہو، حج ہو، اللہ نے تمام کے تمام احکامات، تمام کے تمام عوامل اللہ رب العزت نے اسلامی تاریخ کے اعتبار سے رکھا ہے۔ اسی لیے اسلامی تاریخ کا یاد رکھنا ہر انسان کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ حالانکہ جو مہینے ہوتے ہیں، جیسے 12 مہینے سال کے ہوتے ہیں اور 12 مہینوں کا ایک سال ہوتا ہے، اللہ نے ایسا نہیں ہے کہ نبی کے زمانے سے یہ سال کے 12 مہینے رکھے ہیں، بلکہ جب سے اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اس وقت سے اللہ رب العزت نے سال کے 12 مہینے رکھے،
اور قرآن کریم میں سورہ توبہ میں 10 پارے میں اللہ نے ذکر فرمایا کہ ان عدت الشہور کہ بے شک مہینوں کی گنتی ان عدت الشہور عند اللہ اللہ کے نزدیک 12 شہرن فی کتاب اللہ کہ اللہ کی کتاب کے اندر 12 مہینے ہیں یعنی جب سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا آگے اللہ فرماتا ہے 12 شہرن فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض جس وقت سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا ہے اس وقت سے اللہ نے ایک سال کے اندر کتنے مہینے ہوں گے اس کی گنتی اللہ نے فرمایا 12 شہرن کہ اس وقت سے ہم نے مہینوں کی گنتی 12 رکھی ہے ایسے نہیں کہ اللہ کے نبی کی ولادت ہوئی ہو یا اللہ کے نبی اس دنیا کے اندر مبعوث ہوئے ہو اس وقت سے یہ تاریخ شروع ہوئی ہے اللہ نے فرمایا کہ نہیں جب سے اللہ نے آسمان کو زمین کو پیدا فرمایا جیسا کہ سورہ یونس کے ابتدا میں اللہ نے فرمایا کہ الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم اکان للناس عجبا ان اوعینا آگے چل کے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آسمان کو زمین کو یوم خلق السماوات والارض سبع کہ ہم نے 7 دنوں کے اندر آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا ہے یعنی 8 راتوں اور 7 دن کے اندر اللہ رب العزت نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اور جس وقت اللہ نے یہ آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اس وقت سے اللہ نے سال کے اندر مہینوں کی گنتی 12 رکھی ہے اب جو یہ انگریزی تاریخ ہوتی ہے ہم جس کو عیسوی تاریخ کہتے ہیں اس کی کیا حقیقت ہے اور جو ہم ہجری تاریخ کہتے ہیں اس کی کیا حقیقت ہے یاد رکھیے کہ جو عیسوی تاریخ ہوتی ہے جیسے اب جو ہے 2019 چل رہا ہے جس کو انگریزی تاریخ کہتے ہیں تو جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے اس وقت سے انگریزی تاریخ کا رواج شروع ہوا جس کو ہم عیسوی تاریخ یا انگریزی تاریخ کہتے ہیں تو کہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کو آج 2019 سال ہو چکے ہیں اب جو ہجری تاریخ ہوتی ہے جس کو ہم مطابق کہتے ہیں جس کو ہجری تاریخ کہتے ہیں تو فرمایا کہ جس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی تھی اس جب سے ہجرت کا آغاز ہوا اللہ کے نبی نے ہجرت کا آغاز نہیں کیا بلکہ ہجرت کا آغاز کیا لیکن تاریخ کے اعتبار سے اللہ کے نبی کے زمانے سے شروع نہیں ہوا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب دور خلافت آیا اس وقت سے ہجری تاریخ کا آغاز ہوا وجہ یہ ہوئی کہ جب 17 ہجری چل رہی تھی ہجرت کا کوئی گنتی نہیں ہوا کرتی تھی اس کا کوئی شمار نہیں ہوا کرتا تھا ایک خط اللہ کے نبی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا جس میں شعبان کے مہینے کا نام لکھا ہوا تھا لیکن کوئی سن لکھا ہوا نہیں تھا حضرت عمر کو بڑی تشویش ہوئی کہ کس سال میں لکھا ہوا ہے یہ شعبان کا ہے یا پچھلے شعبان کا ہے یا اس سے پہلے کا ہے بڑی تشویش ہوئی اور اسی طرح بہت سے لوگوں نے حضرت عمر سے دریافت کیا کہ آپ ہمارے پاس خطوط بھیجتے ہیں اس کے اندر بہت سارے احکامات ہوتے ہیں اس کے اندر مہینے کا نام ہوتا ہے لیکن کس سن کا ہے ہمیں یہ معلوم نہیں ہوتا جس سے بڑی پریشانی ہوتی جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام صحابہ کی یہ بات کو سنی تو تمام صحابہ کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اب بتائیے کہ ہم اپنی تاریخ کا آغاز کہاں سے کریں جس سے ہمیں معلوم ہو جائے کہ یہ فلاں فلاں سال کا یہ خط ہے فلاں فلاں سال کا یہ کام ہے اس کی وجہ سے ہمیں کیا کام کرنا چاہیے تو اس وقت تمام صحابہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے 4 رائے کو پیش کیا حضرت ابو ہریرہ اور بہت سارے صحابہ نے یہ فرمایا کہ جس دن اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی جس کو ولادت باسعادتہ کہتے ہیں جس وقت اللہ کے نبی پیدا ہوئے اس کو ہم اپنی سال کا آغاز بنا لے اور یہ کہے کہ یہاں سے یہ اسلامی تاریخ کا آغاز ہوگا کچھ صحابہ نے کہا کہ نہیں جس وقت اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی جب آپ کی عمر مبارک 40 سال کی ہوئی وہاں سے ہم اسلامی سال کا آغاز کرے اور یہ کہ یہاں کے اسلامی سال ہے کچھ صحابہ نے کہا کہ نہیں جس وقت اللہ کے نبی کی وفات ہوئی تھی اللہ کے نبی اس دنیا سے پردہ پوشی فرما گئے تھے اس دن کو ہم اسلامی تاریخ کا آغاز بنائیں گے اور وہاں سے اسلامی تاریخ کو سنیں گے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام باتوں کو سنا
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کوئی رائے پیش نہیں کی. حضرت عمر فاروق نے کہا کہ میری خواہش اور میری تمنا یہ ہے کہ اسلامی تاریخ کا آغاز ہجرت سے ہونا چاہیے. اور پھر فرمایا, جیسے حضرت عمر نے فرمایا, حضرت عثمان غنی نے بھی کہا کہ ہاں بالکل حضرت عمر فاروق صحیح کہتے ہیں کہ ہجرت کا آغاز, اسلامی تاریخ کا آغاز ہجرت سے ہونا چاہیے. اس کے بعد حضرت عمر نے فرمایا کہ آپ لوگوں کی باتوں کو میں نے اس لیے منع کیا کہ اللہ کے نبی کی ولادت سے اسلامی تاریخ کا آغاز اس لیے نہیں کہہ سکتے ہیں کہ کہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم سے ہماری یعنی عیسائیوں سے ہماری مشابہت نہ ہو جائے, اس لیے کہ عیسوی تاریخ کا آغاز حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے ہے. اگر اللہ کے نبی کی پیدائش سے بھی اسلامی تاریخ کا آغاز ہو جائے تو عیسائیوں میں ہمارے میں مشابہت ہو جائیں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ من تشبہ بقوم فہو منہ, کہ جو شخص کسی قوم کی مشابہت کو اختیار کرتا ہے فرمایا وہ اسی میں ہو جاتا ہے, کل قیامت کے دن انہی کے ساتھ اس کا عشر ہوتا ہے, اس لیے ہم اس سے آغاز نہیں کریں گے. اور پھر فرمایا کہ دیکھو جس وقت اللہ کے نبی کی وفات ہوئی وہ امت کے لیے سب سے بڑا صدمے کا دن تھا, سب سے بڑا غم و تکلیف کا دن تھا, اس لیے ہم وہاں سے اسلامی تاریخ کا آغاز نہیں کر سکتے ہیں, بلکہ ہم اسلامی تاریخ کا آغاز ہجرت سے کریں گے. اور پھر فرمایا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ہجرت ہی وہ چیز ہے جو حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے والی ہے, جو مسلمانوں کو بالکل نیچے درجے سے عروج تک پہنچانے والی ہے. جب اللہ کے نبی نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی تبھی اسلام کا آغاز بڑا اور اسلام پھلا اور پھولا, اور وہیں سے ہجرت کے بعد سے ہی پورے جدے پورے عرب میں اور پورے جو ہے ملک میں اللہ رب العزت نے اسلام کو پھیلایا ہے. اور ہجرت ایک ایسی چیز ہے جس سے ایک انسان کے ایمان کا جائزہ لیا جا سکتا ہے, جب وہ اپنے دین کے خاطر انسان کو جب اس کے شہر کو, اس کی اولاد کو, اس کے مال و دولت کو, اس کے کاروبار کو چھوڑ کر کسی ایک اور جگہ جانا پڑتا ہے, تو فرمایا جب اسلام کے ایمان کی جانچ ہوتی ہے اس کے ایمان کا پتہ چلتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ الہجرت یہدم ما کان قبلہ, کہ جب انسان صرف ایمان کے خاطر اپنے شہر کو چھوڑتا ہے اور ہجرت کرتا ہے تو اللہ اس کے تمام پچھلے گناہوں کو معاف کروا دیتا ہے. اللہ کے نبی نے وہ بہت سے ہجرت کے فضائل کو ذکر فرمایا ہے. الغرض اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا حکم کیوں دیا, یاد رکھیے کہ ہجرت کے واقعے کے اندر ہم جس دور سے گزر رہے ہیں, جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں, اس میں اللہ کے نبی کے جو ہجرت کا واقعہ ہے وہ ہمارے لیے بڑی تسلی کا اور بڑی عبرتوں کا اور بڑی نصیحتوں والا یہ واقعہ ہے. اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہجرت فرمائی ہے اور صحابہ کو جو ہجرت کا حکم دیا ہے کہ کیسے انسان کو جب اپنا ملک, جب اپنی شہر کو چھوڑ کر جب انسان رخصت ہوتا ہے تو کیسی تکلیف انسان کو ہوتی ہے, اللہ کے نبی کے اس واقعے سے امت کو پتہ چلتا ہے. یاد رکھیے کہ اگر کوئی انسان دین کے خاطر اپنے ملک کو چھوڑ رہا ہے تو تبھی وہ ہجرت کہلاتا ہے. اگر کوئی انسان دنیا کے خاطر مال و دولت جمع کرنے کے لیے ایک ملک کو چھوڑ کر دوسرے ملک کو جا رہا ہے تب وہ ہجرت نہیں کہلاتی ہے, ہجرت کے فضائل اس کو حاصل نہیں ہوتے ہیں. الغرض اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے اوپر جب مکہ کی بستی بالکل تنگ ہو چکی تھی اور ابو جہل اور عتبہ اور قریش مکہ کا ظلم و زیادتی اللہ کے نبی اور ان کے صحابہ پر بہت زیادہ بڑھ گئی تھی, تو اس وقت جب حج کا زمانہ آیا, جیسے اب حج کا زمانہ اختتام پر ہو رہا ہے, ایسی مدینہ منورہ سے 72-73 مرد اور 2 عورتیں مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ آئی, جنہوں نے اللہ کے نبی کو اب تک دیکھا نہیں تھا لیکن انہوں نے اللہ کے نبی پر اسلام کو قبول کر لیا تھا, یعنی اللہ کے نبی کو انہوں نے نبی مان لیا تھا, اللہ کی وحدانیت کا اقرار کر لیا تھا صحابہ کے ذریعے سے. جب حج کا موقع آیا تو اللہ کے نبی نے 2 بیعت کی ہے, یعنی صحابہ کو اسلام کے اندر شامل کیا مدینہ کے, ایک بیعت اولی ہوتی ہے ایک بیعت عقبہ ثانیہ ہوتی ہے. جب اللہ کے نبی کو ہجرت کرنا تھا اس وقت اللہ کے نبی نے ان 73 مرد اور 2 عورتوں سے بیعت کی اور کہا کہ دیکھو اب تم میرے ہاتھ پر اسلام کو قبول کر رہے ہو, تمہارے اوپر کتنی بھی مصیبتیں آئے پریشانیاں آئے تم اسلام کو نہیں چھوڑنا.
اس وقت تمام لوگوں نے اللہ کے نبی کو یہ دعوت دی کہ آپ حبشہ گئے، لوگوں نے وہاں بھی آپ پر ظلم کیا، آپ نے طائف کا سفر کیا، طائف پر بھی آپ پر، طائف کے میدان میں بھی آپ پر آپ کے صحابہ پر ظلم و زیادتی ہوئی ہے، ہم مدینہ والے ہیں اور ہماری جان و مال آپ پر قربان ہے، آپ مکہ المکرمہ کو چھوڑ دیجئے اور اپنے تمام لاؤ لشکر کے ساتھ، اپنے صحابہ کے ساتھ اب مدینہ منورہ تشریف لائیے، ہم آپ کے استقبال میں اپنے پلکوں کو بچھا دیں گے، ہماری جان، ہماری اولاد، ہمارا مال سب آپ کے اوپر قربان ہو جائیں گی اور ہمارے مدینہ کی ہر چیز آپ کے لیے وقف ہو جائیں گی۔ جب اس بات پر مدینہ والوں نے اللہ کے نبی کو اظہار کیا تو اللہ کے نبی نے انتظار کرتے رہے، یہاں تک کہ جب ذیلحج کا مہینہ ختم ہو گیا، جیسے آج کی تاریخ 28-29 ہے، ایسی موقع پر اللہ کے نبی نے صحابہ کو جمع کیا اور فرمایا کہ صحابہ اب ظلم و زیادتی کی مکی جو زندگی ہے 13 سالہ زندگی، اس میں بہت ظلم و زیادتی ہو چکی ہے، اب ظلم سہنے کی گنجائش نہیں رہی ہے، اب میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ جس کو جیسا چاہے، جیسا موقع ملے وہ مدینہ کی طرف ہجرت کرتے رہے اور مدینہ ہی کو اپنی جائے پناہ بنا لے، اسی کو اپنے دعوت کا مرکز بنا لے اور وہیں سے پورے غیر ایمان والوں کو دعوت دیتے رہے۔ اللہ کے نبی نے تمام صحابہ کو اجازت دی، جس صحابہ کو جیسا موقع ملا وہ صحابہ ویسی ہجرت کرتے رہے کرتے رہے، یہاں تک کہ بہت کم صحابہ مدینہ کے اندر باقی رہے، اس میں سے اللہ کے نبی ایک باقی رہے، حضرت ابوبکر باقی رہے، حضرت علی اور ایسے کچھ صحابہ جن کے پاس ہجرت کا کوئی سامان نہیں تھا، وہ بہت کم صحابہ رک گئے۔ مدینہ والے، مکہ المکرمہ کے افراد، قریش مکہ نے جب یہ حالت اور کیفیت دیکھی کہ لوگ رفتہ رفتہ مدینہ جا رہے اور وہاں پر وہ بالکل اسلام کے اندر مضبوط ہو جائیں گے، ان کی ظاہری پوزیشن بھی بڑی مضبوط ہو جائیں گی، پھر ایک وقت ہو کر وہ ہم پر حملہ کریں گے، اس سے پہلے کہ نبی یہاں سے موجود ہے، نعوذ باللہ کیوں ایسا نہ ہو کہ نبی کو ہم یہاں سے نہ جانے دے۔ اس لیے جو ہے اس وقت مکہ المکرمہ مکہ کے اندر قریش مکہ نے ایک مکان بنایا تھا جس کا نام دار الندوہ تھا، اس کے اندر بیٹھ کر وہ اسلام کے خلاف مشورہ کیا کرتے تھے، تو عتبہ اور شیبہ نے، ابو جہل و لہب نے تمام مکہ کے لوگوں کو بلایا کہ آپ دار الندوہ کے اندر آ جائیے، آج ایک اللہ کے نبی کی ذات سے متعلق اہم مشورہ ہے۔ تمام کے تمام لوگ جمع ہو گئے، اس وقت ابلیس یعنی شیطان ایک بزرگ کی شکل میں وہ دار الندوہ کے اندر پہنچا اور پہنچنے کے بعد ابو جہل نے سب سے پوچھا کہ دیکھو اب تمام بہت سے صحابہ یہاں سے رخصت ہو چکے ہیں، بہت کم صحابہ یہاں پر باقی ہے، اس لیے اللہ کے نبی ابھی باقی ہے، اگر اسلام کو روکنا ہے تو اللہ کے نبی کو مدینہ کی طرف ہجرت کرنے سے روکنا پڑے گا، اس لیے ہر ایک شخص مشورہ دے کہ اب کیا کرنا چاہیے۔ تو اس وقت ابو جہل، بہت سے لوگوں نے رائے دی، عتبہ بن ولید نے رائے دی کہ اللہ کے نبی کو ایک مکان کے اندر بند کر دیا جائے، تو اس وقت ابو جہل نے کہا اگر ایسا ہوگا اور ان کے صحابہ کو جب یہ معلوم ہوگا وہ اللہ کے نبی کو چھڑا کر لے کے چلے جائیں گے۔ کسی نے یہ رائے دی کہ اللہ کے نبی کو بالکل روپوش کر دیا جائے، کسی کو معلوم نہ ہو، کسی نے کہا کہ اللہ کے نبی کو جلاوطن کر دیا جائے، مدینہ کے علاوہ کسی اور جگہ بھیج دیا جائے، لیکن اس وقت ابلیس جو شیطان بالکل انسان کی شکل میں آیا تھا، اس نے رائے دی کہ میں رائے دیتا ہوں کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے۔ ابو لہب نے کہا کہ بے شک یہ رائے صحیح ہے کہ اللہ کے نبی کو ہم قتل کر دیں گے، ہم قریش مکہ کے جتنے بھی 12 قافلے ہیں، وہ خاندان ہے، ہر خاندان کے 2-2 افراد جمع ہوں گے اور پورے مل کر نعوذ باللہ اللہ کے نبی کو قتل کر دیں گے، اور جب پورے لوگ مل کر آئیں گے تو پھر خاندان کے افراد جب ان کے صحابہ کے سامنے آئیں گے تو ان کے لڑنے کی ہمت نہیں ہوں گی۔ یہ کہہ کر مشورہ ختم ہوا اور ان کی پوری تدبیریں ہوئی، اسی وقت اللہ نے حضرت جبرائیل کو بھیجا اور بالکل جو ہے یہ 3 پارے کی آیت ہے، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ، یہ آیت نازل فرمائی اور فرمایا کہ دیکھو اللہ کے نبی قریش مکہ تمہارے بارے میں تدبیریں کرتے ہیں کہ آپ کو قتل کر دیں گے، لیکن اللہ تم کو حکم دیتا ہے کہ آپ آج رات میں مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر نکل جائیے اور مدینہ کی طرف اپنے رخ باندھ دیجئے، اور اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے کہ آپ اپنے ساتھ میں ابوبکر صدیق کو لے کر جائیے۔ جب اللہ کے نبی پر یہ آیتیں نازل ہوئی، اسی وقت اللہ کے نبی دوپہر کے وقت یہ آیتیں نازل ہوئی، اسی وقت اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور بالکل
چلچلاتی دھوپ کے اندر حضرت ابو بکر صدیق کے گھر پہنچے. حضرت ابو بکر بڑے خوش ہوئے اور خوش ہونے کے بعد فرمایا اللہ کے نبی اتنے دھوپ مر دھوپ کے اندر آپ تشریف لائے ہیں, آپ مجھے حکم دے دیتے تو میں آپ کے گھر تشریف لا لیتا. اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر بڑی اہم بات اس سے کہنے کے لیے آیا ہوں. فرمایا کہ اللہ کے نبی کیا بات کہنا چاہتے ہیں؟ فرمایا کہ اللہ نے مجھے ہجرت کا حکم دے دیا ہے اور فرمایا کہ اب مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا وقت آ چکا ہے اور آج رات میں مدینہ مکہ المکرمہ سے مدینہ کی طرف نکلنا ہے, اس لیے آج رات میں نکلنا ہے اور جو اونٹیوں کو جو دو اونٹنیوں کو تم نے پالا ہے وہ اونٹنیاں کہاں ہیں؟ اب حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ اللہ کے نبی مجھے معلوم تھا کہ اللہ آپ کو ہجرت کا حکم دیں گا, میں نے بڑے تندرست کر کے انہیں رکھا ہے اور آپ کو میں ہدیہ کے طور پر پیش کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر میں نے آپ تک ہر چیز آپ کی قبول کی ہے لیکن آج کے دن آپ کی اونٹنی قبول نہیں کروں گا, اس لیے کہ ہجرت ایک بڑا عظیم ثواب کا کام ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہجرت کے ہر ہر جز کے اندر ہجرت کے ہر ہر پہلو کے اندر میرا ہی مال لگے, اس لیے آج میں تم سے قیمتاً یہ اونٹنی لوں گا. اور پھر فرمایا اللہ کے نبی آپ اکیلے ہجرت کریں گے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نہیں. فرمایا کہ آپ کے ساتھ کون ہجرت کرے گا؟ فرمایا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ تم بھی میرے ساتھ ہجرت کریں گے. حضرت ابو بکر صدیق نے جب یہ بات سنی ان کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے. اللہ کے نبی سے پوچھا اللہ کے نبی کیا اللہ نے میرا نام لیا ہے کہ میں آپ کے ساتھ میں ہجرت کروں گا؟ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا ہاں اللہ نے تمہارا نام لے کر کہا ہے کہ تم ہجرت میں حضرت ابو بکر صدیق کو اپنے ساتھ میں رکھنا. حضرت اسماء بنت ابی بکر جو حضرت ابو بکر کی بیٹی تھی وہ فرماتی ہے کہ مجھے کبھی پتا نہیں تھا جب انسان کو غم ہوتا ہے تب تو اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں لیکن پہلی مرتبہ میں نے اپنی والد کی آنکھوں میں آنسو دیکھا اور مجھے محسوس ہوا کہ انسان جب بہت زیادہ خوش ہوتا ہے تب بھی اس کی آنکھوں سے آنسو آتے. حضرت اسماء بنت ابو بکر صدیق فرماتی ہے اس کے بعد اللہ کے نبی چلے گئے اور فرمایا کہ آج رات ہم یہاں سے نکل جائیں گے. جب قریش مکہ کو نے اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے مکان کا گھیرا کر لیا اور فرمایا کہ آج رات ہم اللہ کے نبی جیسے ہی گھر سے نکلیں گے اسی وقت ہم اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کر دیں گے. اس وقت اللہ کے نبی اپنے حجرے میں گئے اور اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ علی یاد رکھو جب تک مجھ پر نبوت نہیں آئی تھی اس وقت بھی لوگ مجھے صادق اور امین کہا کرتے تھے, یعنی مجھے سچا کہا کرتے تھے, امانت دار کہا کرتے تھے, اور جب مجھ پر نبوت نازل ہوئی تب بھی لوگ مجھے امانت دار کرتے تھے. کفار یہود و نصارہ اپنی امانتیں میرے پاس رکھا کرتے تھے, برسوں کی امانت میرے پاس رکھی ہوئی ہے. یاد رکھنا میں اب رات میں ہجرت کے لیے نکل رہا ہوں, یہ تمام امانتیں ان لوگوں کی ہے, تم صبح ان کو ان کی امانتیں دے دینا اور اس کے بعد تم مدینہ منورہ آ جانا اور یہ جو میرا پلنگ ہے تم اس کے اوپر لیٹے رہنا اور یہ میری سبز چادر یعنی جو ہری چادر ہے اس کو اوڑھے رکھنا اور جب صبح ہو جائے تو اس کے بعد بیدار ہو کے آ جانا. اللہ کے نبی کو اللہ نے اس وقت قرآن کریم کی آیتیں نازل فرمائی جو سورہ یاسین کی ابتدائی آیتیں ہیں, فَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ تک اللہ نے یہ آیتیں نازل فرمائی اور فرمایا کہ اللہ کے نبی قریش مکہ آپ کے خون کے پاسے باہر کھڑے ہوئے ہیں, آپ ایک مٹھی مٹی زمین سے اٹھائیے اور سورہ یاسین کی ابتدائی آیتوں کو پڑھیے اور اس کے اوپر پھونکیے اور اس کے بعد آپ دروازے سے پھینک دیجیے, اس کے بعد بے خوف و خراب بالکل بے خوف آپ اپنے مکان سے نکل جائیے. اللہ کے نبی نے ایسے ہی کیا, سورہ یاسین کی ابتدائی آیتیں فَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ تک پڑھی اور اس کے بعد اس کو جو مٹی تھی اس پر پھونکا اور بالکل قریش مکہ کی طرف پھینک دیا. اس کے بعد اللہ کے نبی نکلے, اللہ نے ایسی کیفیت بنائی ایسا لگتا تھا کہ بالکل پورے قریش کے تمام افراد اللہ کے نبی کے دروازے کے اوپر بالکل آگ باندھے ہوئے ہیں لیکن اللہ کے نبی وہاں سے نکل گئے اور بالکل ان کو نظر بھی نہیں آئے. اللہ نے قرآن کریم میں بڑی تفصیل سے اس کا ذکر کیا. پھر جب صبح ہوئی اس کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی اب تک نہیں نکلے, آخر اللہ کے نبی کے ساتھ ابھی تک کیوں نہیں نکلے, کیا اللہ کے نبی ہے یا نہیں ہے؟ جب اندر داخل ہوئے تو دیکھا کہ آپ اور چادر ہٹائی تو دیکھا کہ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹے ہوئے ہیں اور اس کے بعد حضرت علی سے پوچھا کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے؟ اللہ کے حضرت علی نے فرمایا کہ حضرت اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو مدینہ کی طرف ہجرت فرما گئے ہیں. بڑا غصہ ابو لہب کو اور ابو جہل کو آیا اور اسی وقت یہ اعلان کیا کہ جو کوئی اللہ کے نبی کو زندہ یا مردہ ہمارے سامنے پیش کریں گے ہم اس کو سرخ سو اونٹوں کا انعام دیں گے.
یہ انعام کا اعلان سنتے ہی تمام کے تمام لوگ اللہ کے نبی کے پیچھے میں نکل گئے، جو ابھی تک جنہوں نے ایمان کو قبول نہیں کیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب ہجرت ہو چکی ہے، ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر سے حضرت علی سے پوچھا کہ بتائیے کہ سب سے چین و سکون کی رات آپ کی کون سی گزری ہے؟ فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، سب سے چین و سکون کی میری رات گزری ہے اس وقت اللہ کے نبی نے مجھے اپنی چارپائی پر لٹایا تھا اور یہ کہا تھا کہ جب صبح ہو جائے لوگوں کو ان کی امانتیں دے دینا اور بالکل صبح تم مدینہ کی طرف آ جانا۔ اس رات میں بالکل بے فکر سو گیا تھا، حالانکہ پوری کفار کا لشکر اللہ کے نبی کے کمرے کے باہر کھڑا ہوا تھا، لیکن مجھ پر کوئی کیفیت تاری نہیں تھی، اس لیے کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے جب سے کوئی الفاظ سنے ہیں انہیں ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ بالکل میں صبح بیدار ہوں گا اور بالکل میں زندہ رہوں گا، ہر ایک کی امانتوں کو لوٹاؤں گا اور مدینہ پہنچوں گا، تبھی مجھے کوئی آفت اور مصیبت آئیں گی، اس سے پہلے مجھے کوئی کچھ نہیں کر سکتا تھا، اس لیے میں بالکل بے خوف ہو گیا، یہاں تک کہ ابو جہل جب تک نہیں آیا تب تک کہ میری نیند بھی بیدار نہیں ہوئی۔ فرمایا کہ وہ رات میری سب سے چین و سکون کی رات گزری تھی، یعنی اللہ کے نبی کی باتوں پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اتنا یقین تھا۔ الغرض اللہ کے نبی رات ہی کی رات ہجرت کے لیے نکلے اور جب جبل سور کے اوپر پہنچے، اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبۃ اللہ کو آخری مرتبہ دیکھا، اور دیکھنے کے بعد یعنی انسان کو اپنی وطن سے اور جتنی بھی محبوب چیزیں ہوتی ہیں کتنی محبت ہوتی ہے، اللہ کے نبی نے کعبۃ اللہ کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد فرمایا کہ اے سرزمین مکہ، تو مجھے روئے زمین کے اوپر سب سے زیادہ محبوب ہے، اگر میری قوم مجھے نہ نکالتی تو میں تیرے علاوہ کہیں رہنا پسند نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی کے زبان سے الفاظ تھے اور آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ حضرت ابو بکر فرماتے کہ اللہ کے نبی بالکل رو رہے تھے اور بار بار کعبۃ اللہ کو دیکھ رہے تھے کہ اب آخری مرتبہ کعبۃ اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، اور وہ جہاں میری ولادت ہوئی ہے، جہاں اللہ نے مجھے نبوت سے نوازا ہے، جہاں اللہ نے مجھے ہر چیز کو جو ہے پوری زندگی کو گزارا ہے، آج مجھے اسے چھوڑنا پڑ رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے کعبۃ اللہ کو یہ کہا، اس کے بعد رخصت ہوئے، اور رخصت ہونے کے بعد غار ثور کے قریب اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے۔ پہنچنے کے بعد جب اللہ کے نبی وہاں پہنچے تو حضرت ابو بکر صدیق کو حکم دیا کہ آپ غار ثور کے اندر ہم 3 دن گزاریں گے اور ہم جو ہے پوری مکہ المکرمہ کی خبر رکھیں گے، اور آپ کے بیٹے عبداللہ ابن ابی بکر آ کر ہمیں تمام باتیں سنائیں گے، اس کے بعد 3 دن کے بعد ہم یہاں اس غار سے نکل جائیں گے۔ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کو میں نے اس غار کے باہر رکا دیا، اور رکانے کے بعد کہا کہ اللہ کے نبی یہ غار کئی سالوں سے بند ہے، میں پہلے جاؤں گا تاکہ اگر اندر کوئی چیز ہو، کوئی مصیبت زدہ ہو، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ پہلے مجھے وہ تکلیف پہنچے، آپ کو نہ پہنچے۔ حضرت ابو بکر صدیق اندر داخل ہوئے، پورے غار کو حضرت ابو بکر صدیق نے صاف کیا اور ایک بالکل ایک سوراخ باقی رہ گیا تھا، پورے سوراخوں کو حضرت ابو بکر صدیق نے مچا دیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی سے کہا کہ اللہ کے نبی آپ اندر آ جائیے، پورا غار معمون محفوظ ہے۔ اللہ کے نبی اندر آ گئے، آنے کے بعد غار کا جو ایک سوراخ بند تھا، حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے پیر کا انگوٹھا اس کے اوپر رکھ دیا، اور اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر مبارک کو حضرت ابو بکر کے ران کے اوپر رکھ دیے، اور اس کے بعد آپ آرام کرنے لگے۔ اور اس وقت حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ اس وقت یہ آل تھی، یہ کیفیت تھی، ایسا لگتا تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیر ایک جزدان ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے انور قرآن ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اور ایسا لگتا تھا میں اللہ کے نبی کو چہرے کو نہیں بلکہ قرآن کی ایک ایک آیت کو دیکھ رہا ہوں، اس کی تلاوت کر رہا ہوں، ایسا نور اللہ کے نبی کے چہرے سے ٹپک رہا تھا۔ اور پھر فرماتے کہ جس سوراخ پر میں نے اپنے انگوٹھے کو رکھا تھا تو کوئی چیز مجھے نہ ملی، بس ایک سوراخ باقی رہ گیا تھا جسے میں نے اپنے پیر کے انگوٹھے سے بالکل بند کر دیا تھا، اتنے میں ایک سانپ زہریلا آیا اور اس نے مجھے دس دیا۔ بڑی تکلیف مجھے حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں، بڑی تکلیف مجھے ہوئی لیکن میں نے اپنے پیر کو نہیں ہلایا، اس لیے کہ اللہ کے نبی آرام فرما رہے تھے، اگر میں اپنے پیر کو ہلا دیتا اللہ کے نبی کی نیند بیدار ہو جاتی، اللہ کے نبی کو تکلیف ہوتی، اس لیے میں نے اپنے پیر کو حرکت نہیں دی، اور بالکل میں اس کو محسوس کرتا رہا، تکلیف کو برداشت کرتا رہا، یہاں تک کہ میرے آنکھوں سے آنکھوں جاری ہوئے،
جب میرے آنسو نکلے اللہ کے نبی کے چہرے انور پر گرے، اللہ کے نبی کی نیند بیدار ہوئی اور فرمایا کہ ابو بکر یہ آنسو کیوں جاری ہے؟ فرمایا کہ اللہ کے نبی ایک زہریلے جانور نے ڈس لیا ہے، اس سے بڑی تکلیف ہو رہی ہے۔ اللہ کے نبی اسی وقت حضرت ابو بکر صدیق کے پیر کو پکڑا، اور وہ ذات کہ جس کے قدموں کے اندر پوری دنیا اور وہ زمین کے لوگ آیا کرتے تھے، اللہ نے حضرت ابو بکر صدیق کو مقام دیا تھا کہ اللہ کے نبی نے حضرت ابو بکر کے پیروں کو پکڑا، اپنے لعاب دہن یعنی تھوک مبارک لگایا۔ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ اسی وقت پورا کا پورا اسی وقت میرا درد ختم ہو گیا۔ اسی لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ ابو بکر صدیق کو اللہ نے وہ مقام دیا ہے کہ اگر میری زندگی بھر کی تمام عبادتوں کو ایک جگہ رکھ دیا جائے، اور وہ رات جو ہے ابو بکر صدیق نے غار ثور میں اللہ کے نبی کے ساتھ میں گزاری ہے، اس رات کو ایک طرف رکھ دیا جائے تو میری عبادتیں تمام کی تمام پھیکی رہ جائیں گی۔ حضرت ابو بکر صدیق کی اس رات کی عبادت کا ثواب میری زندگی کے تمام زندگی کی عبادتوں سے بڑھ جائے گا۔ ایسی رات اللہ کے نبی نے گزاری۔ جب صبح ہوئی تو اللہ کے نبی پاک قریش مکہ اللہ کے نبی کو دیکھتے دیکھتے اس غار کے قریب آ گئے۔ اللہ نے ایک غیبی نظام فرمایا، اور سورہ عنکبوت میں کس بائی سے بارے میں اللہ نے عنکبوت کہتے ہیں مکڑیوں کو، اللہ نے سورت کا نام ہی عنکبوت رکھا۔ اللہ نے اس کے اندر بڑی تفصیل سے اس واقعے کو ذکر کیا، اور اللہ کے نبی نے اس غار کو مکڑیوں سے مچھو دیا، اور جنگلی کبوتروں سے اللہ نے اس دروازے پر انڈے دے دیے، اور جب بالکل کفار اس کے قریب آ گئے تو حضرت ابو بکر صدیق بڑے ڈرنے لگے اور فرمایا کہ اللہ کے نبی اگر کسی بھی کافر نے تھوڑا بھی جھک کر دیکھے تو ہم نظر آ جائیں گے، اب ہمارے ساتھ میں کیا معاملہ ہوگا؟ اس وقت اللہ کے نبی نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، اور دسے پارے کے اندر وہ تمام کی تمام جملے اللہ کے نبی کے ذکر کیے گئے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابو بکر تیرا ان لوگوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہ لا تحزن ان اللہ معنا، کہ ابو بکر غم نہ کرو، اللہ رب العزت ہمارے ساتھ ہے۔ اور پھر فرمایا اس نئین اللہ ثالثہما، کہ ابو بکر تمہارا ان دو کے بارے میں کیا ہے؟ اللہ ثالثہما، جن کے ساتھ میں تیسرا اللہ ہے۔ حضرت ابو بکر اللہ کے نبی نے جواب یہ دیا، پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر کو بڑا سکون و اطمینان ہوا۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح جو ہجرت کا آغاز کیا، 3 دن تک اللہ کے نبی وہیں رہے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا روز اللہ کے نبی کے پاس رات میں آتی، جو حضرت ابو بکر کی بیٹی تھی، آپ کو توشہ دیتی اور کفار مکہ کی بڑی جو ہے جتنی بھی باتیں ہوتی ان کو بیان کرتی۔ ایک مرتبہ جب وہ واپس آ رہی تھی تو ابو جہل راستے میں حضرت اسماء سے ملا اور فرمایا کہ بتا تیرا باپ ابو بکر اور اللہ کے نبی کہاں ہے؟ حضرت اسماء نے کہا مجھے معلوم نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ تجھے معلوم ہے؟ جب حضرت اسماء نے نہیں بتایا تو ایک زوردار تماچا ابو جہل ابو لہب نے حضرت اسماء کو لگایا، حضرت اسماء گر گئی، جس سے آپ کا سر پھوٹا، خون گیا، اور آپ کے چہرے انور پر ابو لہب کے بالکل ہاتھوں کی نشان لگ گئے۔ جو دوسرے دن صبح اللہ کے نبی کے دربار میں پہنچی غار ثور کے اندر تو فرمایا اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اسماء بتاؤ یہ نشان چہرے پر کس کے ہے اور کیسے تمہیں زخم لگا؟ اس وقت حضرت اسماء نے فرمایا اللہ کے نبی ابو لہب ملا تھا، آپ کا پتا پوچھ رہا تھا، میں نے آپ کا پتا نہیں بتایا، اس نے یہ تکلیف دی۔ اس وقت اللہ کے نبی نے ایک جملہ کہا، فرمایا کہ روئے زمین کے اوپر جتنے لوگوں نے میرے اوپر احسان کیا ہے، میں نے ان تمام لوگوں کے احسان کو بالکل جو ہے مٹا دیا، ان کے احسان کو ادا کر دیا ہے، لیکن ابو بکر میں نے تمہارے احسان کو اور تمہارے خاندان کے احسان کو نہیں مٹایا ہے، اس کا بدلہ اللہ کل قیامت کے دن تمہیں دیں گا۔ میں تمہارا احسان اتنا ہے کہ میں زندگی میں رہتے ہوئے اس کے بدلے کو نہیں مٹا سکتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے 3 دن گزر گئے، اور اس کے بعد ہجرت کا آگے کا سفر اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز ہوا۔ 3 دن کے بعد کس طور پر اللہ کے نبی غار ثور سے نکلے، اور کیسے قریش مکہ نے اس کے بعد اور ظلم و زیادتی کی، اور کس طرح اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچے، انشاءاللہ آئندہ جمعہ بڑی تفصیل سے آپ حضرات کے سامنے اس کو بتایا جائیں گا۔ لیکن یاد رکھیے کہ اسلامی سال جب آغاز ہو رہا ہے تو ایک نیا اسلامی سال کل سے یا پرسوں سے شروع ہو جائے گا۔ جب بھی اسلامی سال شروع ہوتا ہے یہ امت مسلمہ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ جو ایک سال گزر چکے ہو اور بہت ساری چیزیں تمہارے ساتھ میں پیش آئی ہے، کہ زندگیوں کے اندر ہم بھی آئے، کہ تکالیف و مصیبتیں بھی آئے، بہت سی چیزیں رخصتیں ہوئی، بہت سی اللہ نے عطا فرمائی، اور آنے والے تو
کہ جب بھی نیا سال ہوتا ہے ایک انسان کو محاسبہ کرنا چاہیے، ایک سال میں میں نے کتنی اللہ کی نافرمانی کی، کتنی گناہوں کے اندر زندگی گزاری، کن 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 کو جو ہے میں نے اپنے ظلم کا شکار بنایا، کیسی کیسی میری زیادتی ہوئی، انسان کو یہ گمان کرنا چاہیے۔ ہر سال میں ایک محرم الحرام جب چاند نظر آتا ہے تو پہلی سنت اسلامی سال کا یہ کہ یہ دعا پڑھے، اللہم اہل لو علینا بالیمن والایمان والسلامت والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربی وربک اللہ، اس کو یہ دعا پڑھنا چاہیے۔ اس کے بعد اللہ کے سامنے آ کر محاسبہ کرنا چاہیے، ایک سال میں میں نے اللہ کی کتنے رضا والے عمل کیے، کتنے اللہ کے ناراضگی والے عمل کیے۔ اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ پچھلے سال جیسا بھی گزرا وہ گزر چکا ہے، آنے والا سال ہمارے لیے، ہمارے افراد کے لیے، پوری امت مسلمہ کے لیے، پوری امت، پورے ممالک کے لیے اور مسلمانوں کے لیے رحمتوں کا، اسی طرح سکون و عافیت کا سال بنائے۔ انسان کو یہ دعا کرنا چاہیے جب بھی نئے سال کا آغاز ہوتا ہے، اور فرمانا چاہیے، یہ دعا کرنا چاہیے کہ اللہ آنے والے دن امت مسلمہ کے لیے بالکل رحمتوں اور برکتوں والے دن بنائیے۔ انسان کو یہ جب بھی نیا سال ہوتا ہے تو گویا خوشی منائے، یہ دعا کرنا چاہیے، ایسا نہیں جیسے انگریزی جال جب شروع ہوتا ہے لوگ شباب کے اندر اور شراب کے اندر مست ہو جاتے ہیں اور پچھلی گویا انہیں کوئی افسوس نہیں ہوتا ہے، لیکن جب نیا سال یہ شروع ہوتا ہے تو اللہ حکم دیتا ہے کہ دیکھو جب قربانی کا مہینہ آتا ہے تو اس کی انتہا ہوتی ہے، اور محرم الحرام کے مہینے میں ہم نے اسلامی سال کا آغاز کیا ہے، قربانی کے مہینے میں انتہا کیا ہے، اور یہ امت کو حکم دیا ہے کہ ہم نے 10 محرم کو حضرت حسین کی شہادت کرائی ہے اور اختتام میں قربانی دلوائی ہے، اور امت کو یہ حکم دیا ہے اسلام کی ابتدا بھی شہادت پر ہوتی ہے اور اسلام کی انتہا بھی قربانی پر ہوتی ہے، امت کو یہ حکم دیا ہے کہ جب بھی یہ سال آتا ہے تو یاد رکھو کہ اسلام جو ہوتا ہے وہ قربانی والا اور شہادتوں والا دین ہوتا ہے۔ اسی لیے گویا ہر ایک محرم کو انسان کے سوچنا چاہیے، اللہ سے دعا ہے کہ آنے والا سال تمام امت مسلمہ کے لیے اللہ رب العزت خیر والا سال بنائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب